सकते हैं। और तीसरा मकसद ये है कि मरने वाले का सही तौर पर इकराम करना। जरा सोचिए कि किसी के अब्बा का हो सकता है इंतकाल हुआ है, किसी के रिश्तेदार का इंतकाल हुआ है, ऐसे शख्स का जिसके बहुत सारे हो सकता है एहसान होंगे, और उसके बाद में वो शख्स छोड़ देता है उन्हें। जो प्रोफेशनल गस्साल धो धोकर या लोगों का गुस्ल दे देकर, उनके दिल में वैसी फीलिंग और जज्बात नहीं होंगे जैसे एक बेटे के दिल में होंगे अपने वालिद के लिए। उस प्रोफेशनल गस्साल के दिल में वैसे जज्बात, वैसी फीलिंग्स नहीं हो सकती जो दिन रात लोगों को गुस्ल देता है, मैयत को गुस्ल देता है, जैसे जज्बात एक बेटे के दिल में अपने वालिद के लिए होंगे। कई बार देखा जाता है कि ये गस्साल थोड़े इनसेंसिटिव हो जाते हैं, लेकिन जिस तरह से इकराम एक बच्चा, एक औलाद, एक रिश्तेदार अपने रिश्तेदार का करेगा, वैसा इकराम और वैसे जज्बात उस गस्साल में नहीं हो सकते। मैं आपसे एक बात कहता हूं, जिस दिन थियोरी से आगे बढ़ के इंशाल्लाह प्रैक्टिकल तौर पर आप एक मैयत को गुस्ल देने के लिए हाजिर होते हैं और आप हाथ लगाएंगे ना, वो जो जज्बात एक इंसान के दिल में आते हैं, वो जो फीलिंग्स, वो जो एहसासात, वो जो हकीकतें एक इंसान की आंखों के सामने आती है कि मेरे जैसा एक इंसान आज नहीं है जिंदा, थोड़ी देर पहले जिंदा था, आज नहीं है जिंदा, ये एहसास जब दिल में आता है ना, वो एहसास को कोई बता नहीं सकता, मैं यहां इसमें बयान नहीं कर सकता। वो एहसास आप फील कर सकते हैं। ये एहसास से हो सकता है वो तौबा करे, हो सकता है वो नेकियों में आगे बढ़े, हो सकता है वो गुनाहों से बचेगा। इस प्रोग्राम में हम इंशाल्लाह 9 स्टेजेस देखने वाले हैं। पहला स्टेज, पहला मरहला है जब कोई एक इंसान बीमार होता है और बीमार की इयादत करने हमें जाना चाहिए। दूसरा मरहला जो मौत से पहले का वक्त होता है। तीसरा मरहला मौत के फौरन बाद। चौथा मरहला गुस्ल। पांचवा कफन पहनाना। छठा जनाजे को ले जाना। सातवां जनाजे की नमाज पढ़ना। आठवां दफन करना। और नौवां दफन के बाद क्या। मेरे भाइयों मेरी बहनें, मैं आपके सामने एक बहुत मुख्तसर आसान तरीके से इंशाअल्लाह ये 9 के 9 मराहिल की तफसीलात रखूंगा। मैं आप सबको दावत देता हूं कि इस चीज में साथ में जुड़े रहें, इल्म हासिल करें अल्लाह की रजा के लिए। ये सारी चीजें इबादतें हैं और ये सीखने में भी हमें अजर मिलता है। हम अपना पहला मरहला शुरू कर रहे हैं और वो है मरीज की इयादत करना, मरीज को देखने जाना। अगर हम देखने जाएंगे, कभी ऐसा होगा कि उसकी तबीयत थोड़ी कमजोर होगी, खराब होगी, रिकवरिंग होगी, या कभी ऐसा भी हो सकता है कि मौत का वक्त हो। मरीज को आखिर में क्यों देखने जाएं? मैं आपके सामने 8 वजह रख रहा हूं। हम देखते हैं कि आजकल की इस फास्ट लाइफ के अंदर या इस बिजी शेड्यूल वाली जिंदगी के अंदर लोग कई बार वक्त नहीं निकालते हैं मरीजों की इयादत करने के लिए, लेकिन उसमें क्या सवाब है मैं आपके सामने रख रहा हूं, जो हम सब के लिए एक याद दहानी और एक नसीहत की बात है। पहली वजह, ये एक हक है मुसलमान का दूसरे मुसलमान पर। अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हक़्क़ुल मुस्लिमी अलल मुस्लिमी सित्तुन। एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान पर 6 हक होते हैं, और वो 6 में से 2 हक है वइज़ा मरिदा फ़उदहु वइज़ा माता फ़त्तबिहु। जब बीमार हो तो उसकी इयादत करो, और जब वो मर जाए तो उसके जनाजे के पीछे चलो। ये हदीस सही मुस्लिम में है। दूसरी वजह यह है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस हमें मिलती है, अमरना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिसबइन व नहाना अन सबइन, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें 7 चीजों का हुक्म दिया और 7 चीजों से रोका। जो 7 चीजों का हुक्म दिया वो 7 में से एक है अमरना बि इयादतिल मरीज, हमें हुक्म दिया मरीज की इयादत करने। तीसरी वजह यह है कि ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्रैक्टिकल सुन्नत है। ज़ैद बिन अरकम रज़ियल्लाहु अन्हु अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बताते हैं हमें, आदनी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिन वजइन काना बिआइनी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी इयादत करने आए उस बीमारी की वजह से जो मेरी आंख में थी। सवाब क्या मिलता है? सुनन इब्न माजा की सही हदीस में आता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन अता अखाहुल मुस्लिमी आइदन मशा फी खराफतिल जन्नह। जो अपने मुसलमान भाई की इयादत करने आए वो जन्नत के बागात में से चलते हुए आया है। वो इज़ा जलसा गमरतुर रहमा, और जब वो बैठ जाए तो अल्लाह की रहमत उसे ढांप लेती है। अल्लाह की रहमत उसे ढांपी हुई होती है। हम सब अल्लाह की रहमत के मोहताज हैं। व इन काना गुदवतन सल्ला अलैहि सबऊन अल्फ मलकिन हत्ता युमसिया, और अगर सुबह के वक्त आया है तो शाम तक 70,000 फरिश्ते उसके लिए दुआ करते हैं। व इन काना मसान सल्ला अलैहि सबऊन अल्फ मलकिन हत्ता युस्बिहा, और अगर शाम का वक्त हो तो सुबह तक 70,000 फरिश्ते उसके लिए दुआ करते हैं। सुनन इब्न माजा में सही सनद से हदीस है।
آپ سوچئے 70,000 فرشتے اس کے لیے دعا کرتے ہیں جو مریض کی عیادت کرنے آیا ہے۔ کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ گھر والے جو مریض کی خدمت کر رہے ہوتے ہیں وہ خدمت کر کر کے تھک جاتے ہیں اور ان کے لیے جیسے آزمائش بن جاتی ہے، اور وہ سوچتے ہیں کہ ہمیں کیا مل رہا ہے، ہمیں احتساب کرنا چاہیے، مطلب ثواب کی جیسے امید ہونی چاہیے۔ سوچو جو عیادت کرنے آیا اسے 70,000 فرشتے اس کے لیے صبح سے شام تک دعا کرتے ہیں، تو جو دن رات خدمت کرتا ہے اس کے لیے کیا اجر ہوگا۔ 7ویں فضیلت سنن ابن ماجہ کی ایک حسن حدیث سے ملتی ہے۔ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من عاد مریدن نادى مناد، جو مریض کی عیادت کرنے آتا ہے تو ایک پکارنے والا پکارتا ہے، من السماء، آسمان سے پکارنے والا پکارتا ہے، طبتا، بہت اچھا کیے، طاب منشا کا، تمہارا یہ آنا بہت اچھا ہے، وتبوأت من الجنت منزلا، تمہارے لیے جنت میں گھر تیار کیا گیا ہے۔ اگر ایک انسان صرف صاف اخلاص والی اللہ کو راضی کرنے والی نیت سے آ جائے تو ہم دیکھتے ہیں کہ جنت کی فضیلت اس آنے والے کے لیے ہمیں بتائی گئی ہے۔ اور 8ویں فضیلت یہ ہے، اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن اللہ بندے سے پوچھے گا، مرضت فلم تعودنی، میں بیمار تھا تو میری عیادت کے لیے نہیں آئے؟ تو بندہ پوچھے گا، اللہ میں تیری عیادت کے لیے کیسے آ سکتا ہوں؟ تو اللہ کہے گا، میرا فلاں بندہ بیمار تھا، اگر تو آتا تو مجھے وہاں پاتا۔ مطلب اللہ تعالیٰ کی رضا ہم پاتے، میرا فلاں بندہ بیمار تھا، اگر تو آتا تو مجھے وہاں اس کے پاس پاتا، مطلب اللہ کی رضا ہم پاتے۔ تو سوال یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کو قیامت کے دن کیا جواب دیں گے جب اللہ تعالیٰ ہم سب سے یہ سوال پوچھے گا؟ وہاں جانے کے بعد کیا کرنا ہے؟ میں آپ کے سامنے 3 باتیں رکھنا چاہتا ہوں۔ جب کسی بیمار کے پاس ہم جائیں تو 3 چیزیں ضرور کریں۔ سب سے پہلی چیز، انہیں تسلی دینا اور صبر کی تلقین کرنا۔ سورۃ العصر میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، والعصر ان الانسان لفی خسر، وقت کی قسم اللہ نے کھائی ہے، کہا ہے کہ ان الانسان لفی خسر، یقیناً انسان نقصان میں ہے، خسارے میں ہے، الا الذین آمنوا، سوائے ان کے جو ایمان لے آئے، وعملوا الصالحات، نیک کام کیے، وتواصوا بالحق، حق کی تلقین کی، وتواصوا بالصبر، صبر کی تلقین کی۔ ہمیں صبر کی تلقین کرنا چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی بیمار کے پاس جاتے تو کیا کہتے ہیں آپ کو پتہ ہے؟ حدیث ہے صحیح بخاری کی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے، لا باس طہور انشاءاللہ، کوئی فکر کی بات نہیں، گناہ معافی ہوں گے انشاءاللہ، گناہ معاف ہوں گے۔ انہیں یہ تسلی دے رہے ہیں، گناہ معاف ہو رہے ہیں، فکر کی بات نہیں ہے، مومن کے ساتھ کچھ برا نہیں ہوتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہی تعلیم دی، یہی بات ہمیں ان تک پہنچانا چاہیے۔ انشاءاللہ کچھ پرابلم نہیں، انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا، طہور انشاءاللہ، گناہ معافی ہوں گے انشاءاللہ۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح مسلم کی حدیث ہے، پوائنٹ نمبر 2، اذا حضرتم المریض، جب تم کسی مریض کے پاس حاضر ہو، او المیت، یا میت کے پاس حاضر ہو، فقولوا خیرا، صرف اچھی باتیں کہو، فإن الملائکۃ یؤمنون علی ما تقولون، جو تم کہتے ہو اس پر فرشتے آمین کہتے ہیں۔ فرشتے جو ہم کہہ رہے ہیں اس پر آمین کہتے ہیں، یعنی کہ اگر کوئی کہے کتنا برا ہوا تو فرشتے کیا کہہ رہے ہیں؟ آمین۔ یعنی کہ ہمارا آنا ان کے لیے خیر لانے کا ذریعہ ہوا یا شر کا ذریعہ ہوا، ہم خود سوچیں۔ تو ہمیں بولنا چاہیے ایسی باتیں جو اچھی ہو، فرشتے کیا کرتے ہیں؟ آمین۔ یہ ہمارا پوائنٹ نمبر 2 ہے۔ فرسٹ پوائنٹ کیا ہے؟ کہ انہیں صبر کی تلقین کرنا۔ دوسری بات کیا ہے؟ صرف پازیٹو باتیں کہنا چاہیے، وہاں پر نیگیٹو بات کہنا نہیں چاہیے، کیونکہ یہ تقدیر کا فیصلہ ہے۔ آسمان اور زمین کے بننے کے 50,000 سال پہلے سے لکھا ہوا تھا کہ فلاں آدمی کو بیمار پڑنا ہے، فلاں کا انتقال ہونا ہے، کوئی اس چیز کو روک نہیں سکتا، جو ہونا تھا وہ ہونا تھا۔ ہم یہ کر سکتے ہیں کہ اب کیا کریں، اب ہمارا ریاکشن کیا ہو، اب انہیں صبر کرنا چاہیے، اب گھر والوں کے اندر صبر ہونا چاہیے۔ یہ بہت اہم بات ہے، یہ دوسری بات ہے۔ اور تیسری بات اس تعلق سے یہ ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھایا کہ جب تم کسی مریض کے پاس جاؤ اور اگر اس کا وقت نہیں آیا ہے، اور یہ دعا پڑھو 7 بار، اسأل اللہ العظیم رب عرش العظیم ان یشفیک، کہ میں عظیم العظیم اللہ سے مانگتا ہوں، رب عرش العظیم جو بڑے عرش عظیم کا رب ہے، ان یشفیک، کہ وہ آپ کو شفا دے دے۔ یہ چیز اگر ہم 7 بار دعا کریں گے اور اگر اس شخص کا وقت نہیں آیا ہوگا تو اللہ تعالیٰ اسے شفا دے گا، مطلب ہمارا آنا اس کے لیے شفا ملنے کا ذریعہ ہوا۔ میرے بھائیوں میری بہنیں، ہم اس ایپیسوڈ کو یہیں پہ ختم کرتے ہیں۔ اس ایپیسوڈ میں ہم نے 3 وجہ دیکھے کیوں ہمیں اس موضوع کے متعلق علم حاصل کرنا چاہیے۔ وہ 3 وجہیں ہیں۔ پہلی وجہ تاکہ ہمیں اس کا ثواب اور اجر ملے، دوسری وجہ تاکہ ہم صحیح چیزیں کریں اور غلط چیزوں سے بچ سکیں انشاءاللہ، اور تیسری وجہ
مرنے والے کا صحیح طور پر اکرام کیا جا سکے۔ اس ایپیسوڈ میں ہم نے 8 وجہیں دیکھی کیوں ہمیں مریض کی عیادت کرنی چاہیے، اور مریض کے پاس عیادت کے دوران کیا کرنا چاہیے وہ ہم نے 3 باتیں دیکھیں، اور وہ 3 باتیں ہیں صبر کی تلقین، صرف اچھی باتیں کہنا اور ان کے لیے دعا کرنا۔ اللہ سے دعا ہے کہنے اور سننے سے زیادہ ہم سب کو اللہ تعالیٰ عمل کے میدان میں آگے بڑھنے کی اللہ ہمیں توفیق دے۔